الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من مات ولم يعرف إمام زمانه مات ميتة جاهلية صلوات بيت مشہور اور معروف حدیث ہے کہ جو بھی زمانے کے امام کی معرفت کے بغیر دنیا سے چلا جائے تو اس کی موت جاہلیت کی موت ہے. جہاں علم کے اوپر اسلام نے بڑا زور دیا ہے اطلب العلم من المہد الی اللہد علم حاصل کرو گہوارے سے لے کے اور قبر تک. طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت کے اوپر واجب ہے. اطلب العلم ولو بالسین علم حاصل کرو چاہے چین جانا پڑے. مقصد یہ ہے کہ تم کو کتنی ہی دور کیوں نہ جانا پڑے, جس شہر میں بھی ہجرت کرنا پڑے, جس ملک میں بھی تم کو سفر کرنا پڑے, لیکن علم حاصل کرو. وہیں ہم سے مطالبہ ہوا ہے معرفت کا. جب اللہ کی بات آتی ہے, رسول کی بات آتی ہے, امام کی بات آتی ہے, قرآن کی بات آتی ہے, شریعت کی بات آتی ہے, تو ہم سے مطالبہ معرفت کا ہے کہ تم اللہ کی معرفت حاصل کرو, تم رسول کی معرفت حاصل کرو, تم امام کی معرفت حاصل کرو. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ علم اور معرفت میں فرق کیا ہے. علم اور معرفت, اگر آسان لفظوں میں ہم اپنے بچے اور نوجوانوں اور جوانوں کے لیے بیان کرنا چاہیں تو علم کہتے ہیں جاننے کو اور معرفت کہتے ہیں پہچاننے کو. بہت سے دنیا میں ایسے آپ کو افراد مل جائیں گے کہ جن کو بہت سی چیزوں کا علم تو ہوتا ہے لیکن اس کی معرفت نہیں ہوتی ہے. مثال کے طور پر اسی بھاونگر میں بہت سے لوگوں کو امبا چوک معلوم ہے, خوجہ مسجد معلوم ہے, خوجہ وارڈ معلوم ہے, لیکن خوجہ مسجد کس لیے ہے یہ پتہ نہیں ہے. مسجد معلوم ہے لیکن مسجد کی معرفت نہیں ہے ان کو کہ مسجد کس لیے ہوتی ہے,
اور مسجد میں کیا ہوتا ہے. تو علم الگ چیز ہے اور معرفت الگ چیز ہے. اسی کو آغا قراتی نے بڑے آسان لفظوں میں سمجھایا ہے. انہوں نے کہا کہ آپ چلتے چلتے ایک چوراہے کے اوپر پہنچے اور ایک پولیس والا کھڑا ہوا تھا اور اس نے کہا کہ آپ اپنا آئی کارڈ لائیے. آپ نے اپنا آئی کارڈ نکالا, جو بھی ڈرائیونگ لیسن وغیرہ نکالا اس کو آپ دیا. اس کے اوپر آپ کا نام تھا, آپ کے والد کا نام تھا, آپ کی برتھ ڈے تھی, اس کے علاوہ آپ کا ایڈریس تھا. اس پولیس والے کو آپ کا علم ہوا ہے یا معرفت ہوئی ہے؟ اس پولیس والے نے آپ کا نام, اس کو پتا چل گیا اس کو کہ آپ کا نام کیا ہے, آپ کے والد کا نام کیا ہے, آپ کی برتھ ڈے کیا ہے اور آپ کا ایڈریس کیا ہے. یہ اس کو صرف ابھی علم ہوا ہے آپ کے بارے میں, اس کو آپ کی معرفت نہیں ہے. اس نے صرف اتنا جانا ہے کہ یہ تحقیق حسین ہے, ان کے والد کا نام توصیف حسین ہے, ان کی برتھ ڈے یہ ہے اور یہ خوجہ وارڈ میں رہتے ہیں. بس اس کے علاوہ اس کو کچھ پتا نہیں کہ ان کا اخلاق کیا ہے, ان کا کردار کیا ہے, ان کی رفتار کیا ہے, ان کی گفتار کیا ہے, یا کیا پسند کرتے ہیں کیا پسند نہیں کرتے ہیں, کس کو پسند کرتے ہیں کس کو پسند نہیں کرتے ہیں, کس سے محبت کرتے ہیں کس سے محبت نہیں کرتے ہیں, اس کو پتا نہیں ہے. اس نے صرف نام جانا ہے, ایڈریس جانا ہے اور برتھ ڈے جانی ہے, بس اس کے علاوہ. تو بس اسی طریقے سے ہم بھی ہیں. اب اگر ہم صرف معصومین علیہ السلام کے ناموں کی حد تک اور ان کی ولادت اور شہادت کی تاریخ تک رہ گئے تو ہم کو علم ہوا ہے, ائمہ کی معرفت نہیں ہوئی. ہم کو ائمہ کی معرفت نہیں ہوئی ہے, جبکہ ہم سے مطالبہ کیا ہوا ہے کہ علم کے ساتھ ساتھ معرفت حاصل کرو. ہم نے کہا بھائی پہلے امام کا حضرت علی علیہ السلام کب پیدا ہوئے؟ 13 رجب کو. کب شہادت ہوئی؟ 21 رمضان کو. والد کا نام جناب ابو طالب, والدہ کا نام جناب فاطمہ بنت اسد. تو اگر اتنا ہمیں پتا ہے تو ہم کو علم ہوا ہے مولا علی کے بارے میں, مولا علی کی معرفت ہم کو نہیں ہے. تو مولا علی کی معرفت کیسے حاصل ہوگی؟ معرفت کے لیے ہم کو مولا امیر المومنین کا کردار, امیر المومنین کا اخلاق, امیر المومنین کی رفتار, امیر المومنین کی افتار, امیر المومنین کی سیرت, امیر المومنین کیا پسند کرتے تھے کیا نہیں پسند کرتے تھے, کس کو پسند کرتے تھے کس کو نہیں پسند کرتے تھے, ان چیزوں کو جاننا پڑے گا. اور ان چیزوں کو جاننے کی جب معرفت ہو جاتی ہے تو معرفت خود محبت کا سبب بنتی ہے اور محبت اطاعت کا سبب بنتی ہے. ایک صلوات بھیج دیں محمد والے محمد. اب جتنی معرفت ہوتی جائے گی اسی کے لحاظ سے محبت میں اضافہ ہوتا جائے گا. اب جتنی محبت ہوتی جائے گی اسی کے لحاظ سے اطاعت ہوگی. اب اگر خدا نخواستہ اطاعت میں کمی ہے تو اس کا مطلب ہی یہ ہے کہ محبت میں کہیں نہ کہیں سے کمی ہے, اور اگر محبت میں کمی ہے تو اس کا مطلب کہ معرفت میں کمی ہے. ہم نے پہچانا ہی نہیں, ہم نے جانا ہی نہیں کہ واقعاً اللہ کون ہے, ہم نے جانا ہی نہیں کہ پیغمبر خطی مرتبت کون ہے, ہم نے جانا ہی نہیں کہ اہل بیت عصمت و طہارت کا مقام اور مرتبہ کیا ہے, ان کی شان کیا ہے, ان کی عظمت کیا ہے, ان کا مقام کیا ہے. تو جتنی زیادہ اطاعت ہوگی تاریخ میں آپ کو وہ کردار بھی مل جائیں گے. جو افراد اہل بیت علیہ السلام سے قریب ہوئے ہیں اگر آپ ان کی زندگیوں کا مطالعہ کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ قربت بھی معرفت کی بنیاد پہ تھی. یہ جو اہل بیت سے نزدیکی تھی, اہل بیت سے قربت تھی, اہل بیت سے قربت اہل بیت کی معرفت کی بنیاد پر تھی, کیونکہ ان کو اہل بیت کی معرفت تھی. معرفت تھی اس وجہ سے محبت تھی, اس محبت نے ان کو قریب کر دیا. محبت تھی اس وجہ سے اطاعت تھی, ہر وقت وہ معصوم پر نگاہیں لگائے رہتے تھے کہ معصوم کیا حکم فرماتے ہیں. اگر معصوم کہتے ہیں کہ بیٹھ جاؤ تو بیٹھ جائیں گے, معصوم کہتے ہیں کھڑے رہو تو کھڑے رہیں گے.
मासूम कहते हैं ये मत करो तो नहीं करेंगे, मासूम कहते हैं काम अंजाम दो कर अंजाम देंगे, मासूम कहते हैं कि जंग तो जंग, मासूम कहते हैं सुल तो सुल, एक सलावात भेजते मोहम्मद वाले मोहम्मद। और जब इस मंजिल के ऊपर बंदा आता है तो फिर मासूम फरमाते हैं मिन्ना अहलल बैत, ये हमसे है। खाली जनाब सलमान ही के लिए रवायतों में नहीं है सलमान मिन्ना अहलल बैत, आप रवायतें उठाकर देख लीजिए, मासूमीन अलैहिस्सलाम ने उन तमाम अपने शियों के लिए, तमाम अपने चाहने वालों के लिए, तमाम अपने मुहिब्बों के लिए कि जिनके यहां अहले बैत की मोहब्बत है, जिनके यहां अहले बैत की मारफत है, जिनके यहां अहले बैत की इताअत है, उनके लिए कहा है कि ये हमसे हैं। अगर ये चीज हमारे अंदर पैदा हो गई कि जहां मोहब्बत, जहां मारफत हो, मारफत की बुनियाद पर मोहब्बत हो, मोहब्बत की बुनियाद पर इताअत हो, तो फिर सलमानी नहीं हम आप भी अहले बैत अलैहिस्सलाम के उस कौल के दायरे में होंगे कि जहां मासूम फरमाएंगे कि ये हमसे है। कि अगर सलमान के लिए फरमाए तो सलमान मिन्ना अहलल बैत। वाकयात हैं तारीख में आपको ऐसे बहुत से मिल जाएंगे, पांचवें इमाम का जमाना, ये वाकया मैं मुतअद्दिद बार आपको सुना चुका हूं लेकिन क्योंकि मरबूत है गुफ्तगू से लिहाजा फिर पेश किए देता हूं। पांचवें इमाम का जमाना है, पांचवें इमाम दर्स दे रहे हैं, इमाम का बैतुल शरफ इमाम के शागिर्दों से भरा हुआ है कि इसी दरमियान एक बूढ़ा, एक जईफ इमाम की खिदमत में आता है, आगे दरवाजे पे खड़ा होता है और वहीं से इमाम को सलाम करता है, इमाम जवाब सलाम देते हैं क्योंकि इमाम का बैतुल शरफ लोगों से भरा हुआ था, लिहाजा एक मरतबा वहीं दरवाजे से आवाज देता है फरजंद रसूल अगर आपकी इजाजत हो तो मैं आगे आ जाऊं। इमाम ने फरमाया कि रास्ता दो, बूढ़ा है कमर झुकी हुई असा का सहारा लेके आ रहा है। लोगों ने रास्ता दिया और ये असा का सहारा लेते हुए असा के सहारे से इमाम की खिदमत में और इमाम के बिल्कुल करीब आके खड़ा हो गया और इमाम के करीब खड़ा होने के बाद एक मरतबा अर्ज करता है कि यबना रसूलुल्लाह आपकी खिदमत में एक सवाल है। इमाम ने फरमाया कहो क्या कहना चाहते हो, क्या सवाल है? वो कहता है कि आका मैं आपका मुहिब हूं, आपका चाहने वाला हूं। इमाम ने कहा बहुत अच्छा है। कहा नहीं, आप ही को नहीं चाहता हूं, जो भी आपको चाहता है उसको चाहता हूं, आपके हर चाहने वाले से मोहब्बत करता हूं। गौर फरमाइएगा अहले बैत के चाहने वाले कैसे होते हैं, आपको चाहता हूं, आपसे मोहब्बत करता हूं और जो भी पता चल जाता है कि आपसे मोहब्बत करता है उससे मोहब्बत करने लगता हूं और आपके दुश्मनों से बेजार हूं, आपके हलाल को हलाल जानता हूं और हराम को हराम समझता हूं। मतलब यह है कि हराम के करीब नहीं जाता हूं, वाजिब को छोड़ता नहीं हूं। ऐसी सूरत में अगर मैं दुनिया से चला जाऊं तो क्या मेरी बख्शिश होगी, मैं माफ किया जाऊंगा, जन्नत में जाऊंगा? कितना अहम सवाल है यह सवाल, हम सब के जहनों में होना चाहिए। यह इमाम का मुहिब है, इमाम का चाहने वाला है, इमाम की मारिफत रखने वाला है, इमाम की इताअत करने वाला है, फिर भी सवाल कर रहा है कि हमारी बख्शिश होगी कि नहीं। लेकिन हम इतने मुतमईन हैं कि हम नहीं बख्शे जाएंगे तो कौन बख्शा जाएगा, हम जन्नत में नहीं जाएंगे तो कौन जाएगा? इमाम का मुहिब है, इमाम का चाहने वाला है और इमाम की खिदमत में आके कह रहा है कि मौला आपका मुहिब हूं और आपके सारे मुहिब्बों से मोहब्बत करता हूं, आपके दुश्मनों से बेजार हूं, हलाल को हलाल, हराम को हराम। और ऐसी सूरत में अगर क्या दुनिया से चला जाऊं तो मेरी बख्शिश होगी, मैं माफ किया जाऊंगा, जन्नत में जाऊंगा? जैसे ही इमाम ने ये जुमले सुने इमाम के लबों पे तबस्सुम आया और इमाम ने फरमाया कि तुमने बिल्कुल ऐसा सवाल किया है कि जैसे एक शख्स ने मेरे बाबा से किया था। कौन है चौथे इमाम? एक सलावात भेज दे मोहम्मद वाले को। Yeah.
اور میرے بابا نے اس کے جواب میں فرمایا تھا کہ ایسا شخص جنت میں ہمارے ساتھ ہوگا. میں نے عرض کیا نا کہ منا کی منزل خالی سلمان کے لیے نہیں ہے, ان سے قریب ہو کے تو دیکھو یہ سب کو اپنانے کے لیے تیار ہیں, لیکن ہم ہیں کہ جو ان سے قریب ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ تو سب کو اپنے قریب کرنے کے لیے تیار ہے. ہم قریب ہو کے تو دیکھیں, یہ بڑا کریم گھرانہ ہے. لہذا جیسے ہی امام نے فرمایا کہ ایسا شخص جنت میں ہمارے ساتھ ہوگا, ہمارے ہمراہ ہوگا, بس اس بوڑھے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہتا ہے کہ آقا آپ کا فرمایا ہوا حجت ہے. ظاہر سی بات ہے امام نے اگر کہہ دیا تو حجت ہے, سند ہے, لہذا ایک مرتبہ آپ اور فرما دیجئے. امام نے پھر دوبارہ یہی فرمایا کہ ایسا شخص جنت میں ہمارے ساتھ ہوگا. بس ایک مرتبہ کہتا ہے کہ مجھے میرا جواب مل گیا, اور یہ کہہ کے انہی آنسوؤں کے ساتھ یہ واپس ہوا. امام نے درس کو روک دیا اور یہ جا رہا ہے اور امام اسے دیکھتے جا رہے ہیں اور یہ امام کو دیکھتا جا رہا ہے, اور جب امام کے بیت الشرف سے باہر نکلا تو امام نے مجمع کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ دنیا میں اگر کوئی انسان کسی جنتی کو دیکھنا چاہتا ہے تو اس بوڑھے کو دیکھے. ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد. تو یہ معرفت کی منزل ہے. من مات ولم یعرف امام زمانہ ہی ماتا میتتا جاہلیہ, کہ جو بھی زمانے کے امام کی معرفت کے بغیر دنیا سے جائے اس کی موت جاہلیت کی موت ہے. تو ہم صرف جو بیسک معلومات ہیں وہاں تک محدود نہ رہ جائیں, اس سے آگے بڑھیں. صرف تاریخ ولادت اور تاریخ شہادت تک محدود نہ رہ جائیں, صرف والد اور والدہ کے نام تک محدود نہ رہ جائیں, صرف اماموں کے نام تک محدود نہ رہ جائیں, اس سے آگے بڑھیں کہ جس امام کا ہم نام لے رہے ہیں, جس سے محبت کا دعویٰ کر رہے ہیں, وہ خود اس کی پسند کیا تھی, اس کا کردار کیا تھا, اس کا اخلاق کیا تھا, اس کی رفتار کیا تھی, اس کی گفتار کیا تھی, اور اپنے کو اس سیرت سے قریب کریں گے جو امام کی سیرت ہو. خود روایتیں آخرت میں, یہ جو کہا جاتا ہے کہ آخرت میں میزان قائم ہوگی, اس کے لیے روایتیں ہیں کہ وہاں پر تفسیروں میں ہے کہ میزان کوئی ترازو نہیں ہے کہ جہاں کے اوپر نمازیں اور روزے اور زکات اور خمس اور جہاد اور حج تولا جائے گا کہ ہاں ان صاحب کا ان صاحب کی نمازیں 10 کلو کی, روزے 20 کلو کے, اور حج 1 کوئنٹل کا, اور زکات اور خمس 2 کوئنٹل اور 10 کوئنٹل کی. کوئی ترازو نہیں لگے گا یہ دنیا میں جیسے ہمارے یہاں گھروں میں یا دکانوں پہ ترازو ہوتے ہیں کہ اس میں ایک طرف وزن رکھا اور دوسری طرف سامان رکھا اور تول لیا. یہ میزان کیا ہے؟ میزان خود معصومین علیہ السلام ہیں, میزان اہل بیت عصمت و طہارت ہیں, میزان مولا امیر المومنین ہے. قیامت کے دن انہی کے کردار پہ بندوں کے اعمال کو تولا جائے گا, اور جس کا کردار امام کے کردار سے جتنا قریب ہوگا اس کا پلہ اتنا ہی وزنی ہوگا. جس کی سیرت امام کی سیرت سے جتنا قریب ہوگی اس کا پلہ اتنا بھاری ہوگا. جس کا کردار امام کے کردار سے جتنا قریب ہوگا اتنا ہی زیادہ وہ اس کا پلہ بھاری ہوگا. تو حقیقت ہے کہ معرفت حاصل کریں. لہذا ہم سے جو مطالبہ ہوا ہے وہ معرفت کا مطالبہ ہوا ہے. اب دوسری چیز کی خود امام زمانہ, اگرچہ وقت تقریباً پورا ہو چکا ہے, مختصر سا وقت, اور جو ٹائم بہرحال شب جمعہ کی مجلسوں کا رہتا ہے وہ تقریباً پورا ہو گیا. امام کی معرفت, دیکھیے یہ سب مربوط ہیں ایک دوسرے سے. اللہم عرفنی نفسک معبود, مجھے تو اپنی معرفت عطا کر. کیوں؟ اگر تیری معرفت نہ ہوئی تو میں تیرے رسول کی معرفت حاصل نہ کر پاؤں گا. اور معبود تو اپنے رسول کی معرفت عطا کر.
اگر تیرے رسول کی معرفت نہ ہوئی تو تیری حجت کی معرفت ہم کو نہیں ہوگی، وہ جو ہمارے امام ہیں ان کی معرفت ہم حاصل نہیں کر پائیں گے۔ تو یہ ایک دوسرے سے مربوط ہیں، لہذا ایک کی معرفت دوسرے سے مربوط ہے۔ امام زمانہ کی معرفت گیارہویں امام سے مربوط ہے، گیارہویں امام کی معرفت دسویں امام سے مربوط ہے، دسویں امام کی معرفت نویں امام سے مربوط ہے، نویں امام کی معرفت آٹھویں امام سے مربوط ہے۔ اگر ہمیں گیارہویں کی معرفت نہیں ہے تو ہم بارہویں کی معرفت حاصل نہیں کر سکتے، اگر دسویں کی معرفت نہیں ہے تو گیارہویں کی معرفت نہیں ہوگی۔ اسی طریقے سے اوپر تک آ جائیے، اگر امیر المومنین کی معرفت نہیں ہے تو بقیہ ائمہ کی معرفت ہمیں حاصل نہیں ہو سکتی۔ یہی وجہ ہے کہ آج دنیا میں اہل بیت کا نام لینے والے تو بہت ہیں، ہر مسلمان اہل بیت کا نام لیتا ہے، اہل بیت سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے، سوائے ناسبیوں کے آپ کو کوئی نہیں ملے گا کہ جو اہل بیت سے دشمنی کا اظہار کرے۔ جس مسلمان کے سامنے بھی آپ اہل بیت کی کسی بھی شخصیت کا نام لے لیجئے، اگر وہ علیہ السلام نہیں تو کم سے کم رضی اللہ لگا لے گا، کرم اللہ وجہ لگا لے گا، ادب سے نام لے گا، احترام سے نام لے گا۔ اس کا مطلب کہ نام تو سب لیتے ہیں، تو نام لینا اور ہے لیکن معرفت کے ساتھ ان کا نام لینا اور ہے، اور معرفت اور چیز ہے۔ کیوں معرفت نہیں؟ اس لیے کہ میں نے عرض کیا کہ ایک کی معرفت دوسرے سے مربوط ہے، اس وجہ سے دنیا بھٹکتی رہ گئی اور اس کو معرفت نہ ہوئی، دنیا بھٹکتی رہ گئی اس کو معرفت نہیں ہوئی۔ آج اس سوشل میڈیا کی وجہ سے بہت سی چیزیں آج دوسرے فرقوں اور دوسرے مذاہب کے لوگوں تک پہنچ جاتی ہیں، اور آج سوال اٹھ رہا ہے، آج مسلمانوں میں ابھی تک امام زمانہ کی بات نہیں ہوتی تھی، امام مہدی کی بات نہیں ہوتی تھی، آج الحمدللہ ہر مسلمان امام مہدی کا نام لے رہا ہے، ہر مسلمان امام مہدی کا نام لے رہا ہے۔ میں آپ کو پورے ثبوت کے ساتھ اور پورے یقین کے ساتھ اور وثوق کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ابھی آج 10 سال پہلے، 15 سال پہلے، 20 سال پہلے لوگ نہیں جانتے تھے کہ امام مہدی کون ہے، امام مہدی کیا ہے، لیکن آج آپ کسی بھی مسلمان سے آپ جائیے، یہ اور بات ہے کہ بہرحال ان کی کیا مجبوریاں ان کے مولویوں کی ہے کہ جو اپنے بزم میں اور اپنی عوام کے ساتھ وہ امام مہدی کا تعارف نہیں کروا پا رہے ہیں، اور امام مہدی کے متعلق نہیں بتا پا رہے ہیں، اور امام مہدی کا ذکر نہیں کر پا رہے ہیں۔ ورنہ آج امام مہدی سے متعلق آپ، لیکن کیوں معرفت نہیں ہوئی؟ غیب۔ ایک کی معرفت دوسرے سے مربوط ہے۔ تم مولا علی، چلو چوتھا ہی مانا تھا، چوتھا مانتے لیکن غیب تو نہ ہوتا، پھر تم نے غیب کر دیا۔ مولا علی کی معرفت کیوں نہیں ہوئی؟ مولا علی کی معرفت اس لیے نہیں ہوئی کہ رسول اللہ کے بعد تم نے غیب کر دیا، اگر غیب نہ کرتے تو علی کی معرفت ہوتی۔ علی کے بعد امام کی معرفت امام مہدی کی معرفت ہو ہی نہیں سکتی، اس لیے کہ تم نے درمیان میں غیب کر دیا۔ اور ایک کی معرفت دوسرے سے جڑی ہوئی ہے، بارہویں کی معرفت گیارہویں کے ذریعے سے، اور گیارہویں کی معرفت دسویں کے ذریعے سے، دسویں کی معرفت نویں کی، یہاں تک کہ آ جائیے امام حسین تک، امام حسین سے امام حسن، امام حسن سے مولا علی، مولا علی سے رسول اللہ، اور رسول اللہ سے اللہ۔ ایک صلوات بھیجتے محمد والے محمد۔ اور جہاں پر معرفت ہوتی، بس میں نے تمام کیا، جہاں معرفت ہوتی ہے تو وہاں انداز ہی الگ ہوتا ہے۔ امام کی جب معرفت ہوتی ہے، ہو سکتا ہے کہ زندگی بھر ہم نے لاوبالی پنے میں گزار دی ہو اور معرفت حاصل نہ کی ہو، زندگی کسی ایک لمحے میں معرفت ہو جائے، لیکن یہ ایک لمحے کی معرفت انسان کے اندر کیسا انقلاب پیدا کر دیتی ہے۔ کربلا ایک ایسا مقام ہے کہ جہاں کو پر ہر نمونہ اور ہر مثال ملے گی آپ کو۔ کربلا کے میدان میں آپ کو یہ مثالیں بھی مل جائیں گی، پوری زندگی امام کی معرفت نہیں ہوئی، راستے میں امام سے ملاقات ہو گئی اور ایک ملاقات نے ایسا بدل دیا، ایسا انقلاب پیدا کر دیا
کہ اب امام سے دور ہونے کے لیے راضی نہیں، امام سے دور جانے کے لیے راضی نہیں، بلکہ امام کے اوپر جان قربان کرنے کے لیے تیار۔ جناب زہیر ابن قین، جناب وہب قلبی، جناب حر، جناب حر کربلا کے میدان میں کہتے ہیں کہ شب عاشور تک حر سوچ یہ رہے تھے کہ شاید جنگ نہیں ہوگی اور کوئی نہ کوئی صورت مصالحت کی نکل آئے گی، لیکن اب جب شب عاشور انہوں نے دیکھا کہ نہیں، جنگ یقینی ہے اور جنگ تو ہوگی، کانپ رہے تھے حر، سوال کر رہے تھے۔ عمر سعد کے قریب گئے، عمر سعد کے قریب جانے کے بعد کہا کہ کیا کل جنگ ہوگی؟ عمر سعد نے جواب دیا، جنگ ایسی ویسی جنگ؟ بس کہتے ہیں جس وقت حر نے سنا ہے، حر کانپنے لگے۔ عمر سعد کہتا ہے، حر کانپ کیوں رہے ہو؟ کیا ڈر گئے حسین کے لشکر سے؟ یا حسین کے لشکر سے خوف زدہ ہو گئے؟ ڈر کیوں رہے ہو، کانپ کیوں رہے ہو؟ ایک مرتبہ حر کہتے ہیں کہ حسین کے لشکر کے خوف سے نہیں کانپ رہا ہوں، اپنی آخرت کی فکر کر کے ڈر رہا ہوں اور کانپ رہا ہوں کہ کل میرا کیا ہوگا، کل میں رسول اللہ کو کیا منہ دکھاؤں گا، میرا کیا ہوگا اور کیسے رسول اللہ کا سامنا کروں گا۔ پوری رات عالم یہ ہے حر کی کہ کبھی خیمے کے اندر، کبھی خیمے کے باہر، کبھی خیمے کے اندر، کبھی خیمے کے باہر۔ سپید یہ سحر نمودار ہوا۔ اب جیسے سپید یہ سحر نمودار ہوا، ایک مرتبہ بیٹے کو لیا، غلام کو لیا، اور بیٹے اور غلام کو لے کے حر امام کی طرف چلے۔ امام خیمے کے باہر عمود خیمہ سے تکیہ کیے ہوئے آرام فرما رہے ہیں، جیسے ہی لشکر عدو کی طرف سے حر آتے ہوئے دکھے، آواز دی، بیٹا علی اکبر، بھیا عباس، آگے بڑھو، دیکھو میرا مہمان آ رہا ہے، آگے بڑھو، دیکھو میرا مہمان آ رہا ہے۔ جناب عباس اور علی اکبر آگے بڑھے، حر کو لیے ہوئے امام کی خدمت میں آئے۔ جس وقت حر امام کی خدمت میں آیا ہے تو کہتے ہیں آنے کے بعد حر نے امام کے قدموں میں اپنے کو ڈال دیا، اور امام کے قدموں میں ڈالنے کے بعد ایک مرتبہ حر کہتا ہے، آقا کیا اس خطاکار کی خطا بھی معاف ہو سکتی ہے؟ اس گنہگار کا گناہ بھی معاف ہو سکتا ہے؟ بس ایک مرتبہ کریم آقا نے حر کے سر کو اٹھایا، سینے سے لگایا، حر تیری ماں نے کتنا پیارا نام رکھا ہے، تو دنیا میں بھی حر اور آخرت میں بھی حر، لیکن کیا کروں، ایسے موقع پہ میرا مہمان ہوا ہے کہ میں پانی بھی نہیں پلا سکتا۔ بس ایک مرتبہ حر کہتا، آقا شرمندہ نہ کیجئے اور مجھے مقتل کی اجازت دے دیجئے۔ کہتے ہیں جس وقت اجازت ملی ہے، ایک مرتبہ حر نے اپنے بیٹے کو آواز دی، بیٹا تم پہلے میدان میں جاؤ۔ حر کا بیٹا مقتل کی طرف چلا۔ جنگ کرتے کرتے وہ منزل بھی آئی کہ ایک مرتبہ حر کا بیٹا گھوڑے کی بلندی سے زمین کے اوپر آیا، پر جیسے ہی زین فرس سے زمین پر آیا، آواز دی، بابا ہم نے اپنے کو آقا پر قربان کر دیا۔ حر تیزی سے اپنے بیٹے کی آواز کے اوپر دوڑا۔ عزاداروں، حر کے حیرت کی انتہا نہ رہی۔ کہتے ہیں حر جس وقت بیٹے کے سرانے پہنچا ہے تو حر سے پہلے امام حر کے سر بیٹے کے سرانے پہنچ چکے تھے، اور حر کے بیٹے کا سر امام کا زانو۔ حر ایک مرتبہ جھکا اور جھک کے چاہا کہ بیٹے کی میت کو اٹھائے، امام نے روک دیا، حر کیا غضب کر رہے ہو، کہیں باپ بیٹے کا جنازہ اٹھاتا ہے؟ اور یہ کہہ کے ایک مرتبہ امام نے بیٹے کے جنازے کو اٹھایا، لا کر گنج شہیدہ میں رکھ دیا۔ میں کہوں گا، آقا آپ ہی نے فرمایا ہے کہ کہیں باپ جوان بیٹے کا جنازہ اٹھاتا ہے؟ آقا تھوڑی دیر نہ گزرے گی کہ 18 سال کا علی اکبر آگے آگے ہوگا، بوڑھا باپ پیچھے پیچھے ہوگا، اور جب سینے پہ برچھی کی انی لگے گی اور علی اکبر گھوڑے سے زمین پر آئیں گے اور آواز دیں گے، یا ابتا علیک منی السلام، بابا آپ پر ہمارا آخری سلام۔ ارے اس موقع پر کون ہوگا جو علی اکبر کا لاشا اٹھائے؟ بوڑھا باپ ہوگا، جوان کی میت ہوگی، کبھی لاشا اٹھائیں گے، کبھی رکھ دیں گے، اور جب بوڑھا باپ جوان کی میت کو نہ اٹھا سکے گا، خیمے کا رک کر کے آواز دے گا، اے بنی ہاشم کے بچوں آؤ، بوڑھے باپ سے جوان کا لاشا نہیں اٹھتا، آؤ حسین کو سہارا دو۔
بحق الزهراء وابيها وبعالها وبنيها باري لها شب جمعه شب مغفرت شب رحمت شب دعا شب مناجات ہم سب تیرے گنہگار اور خطاکار بندے معبود ہماری غلطیوں اور خطاؤں سے درگزر فرما ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہماری توفیقات میں اضافہ فرما پرچم اسلام کو سربلند فرما پرچم کفر و نفاق کو سرنگو فرما مومنین جہاں جہاں بھی آباد ہیں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما علماء اور مراجع کی حفاظت فرما اسلام دشمن طاقتوں کو ذلیل خوار اور نیست و نابود فرما امریکہ اور اسرائیل اور آل سعود اور ان کے تمام ہم نواؤں کو ذلیل خوار اور نیست و نابود فرما فلسطین اور غزہ اور دنیا میں جہاں جہاں بھی مظلوموں کی آوازیں بلند ہیں معبود ان مظلوموں کی نصرت مدد اور حفاظت فرما بار الہ جو مومنین مریض ہیں ان کو شفا عطا فرما جو دنیا سے رخصت ہو چکے ان کی مغفرت فرما مولا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما ہم سب کو امام کے غلاموں اور ان کے ناصروں میں شمار فرما ہم سب کی تمام دینی اور دنیاوی حاجتوں کو پورا فرما وَتَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ